السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. لاکھوں کروڑوں درود و سلام نبی رحمت العالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر اور ان کی آل پر. آج کی اس ویڈیو کے اندر چاروں کل اور آیت الکرسی کی تلاوت کی گئی ہے اور یہ آپ کے لیے اور آپ کے بچوں کے لیے بہت ہی مفید ہے، اہم ہے. اگر آپ ہر روز اس تلاوت کو سنتے ہیں اور ساتھ ساتھ تلاوت کرتے ہیں اور تلاوت نہیں بھی کر سکتے، چلا کے رکھ دیں، کم از کم دن میں 10 دفعہ 15 دفعہ اگر سنتے ہیں، اور اگر پڑھ کر اپنے بچوں کو، اگر آپ کے بچے جو ہے وہ ضد کرتے ہیں، آپ کے بچے ڈر جاتے ہیں، آپ کے بچے رات کو سوتے ہوئے کسی ٹائم بھی کوئی خواب ایسا آتا ہے جس کی وجہ سے ڈر جاتے ہیں، ڈرونا خواب آتا ہے، اور اس کے لیے یہ بہت ہی زبردست وظیفہ ہے. اس تلاوت کو آپ پڑھ کر، جیسے میں پڑھ رہا ہوں ایسے ہی ساتھ ساتھ میرے پڑھتے جائیں. پہلے چارو کل پڑھیں، اس کے بعد آیت الکرسی کی میں نے تلاوت کی ہے، آیت الکرسی کی تلاوت کریں. جیسے ہی ساتھ ساتھ پڑھتے جائیں گے تلفظ بھی آپ کا ٹھیک ہو جائے گا، اور یہی تلاوت جو آپ نے کی ہے اپنے بچے کے اوپر جو ہے وہ آپ نے دم کر دینی ہے. اپنے بچے کے اوپر دم کریں، آپ اپنے اوپر بھی دم کر سکتے ہیں، تو آپ کے بچے جو ہے یہ جو ڈر والا چکر ہے یہ بالکل ختم ہو جائے گا. آپ کے بچے نہیں ڈریں گے، جب بھی ڈریں آپ یہ دم کر دیں. یقین اور بھروسہ آپ کا اللہ پر ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کسی قسم کا. جیسے ہی ہم دم کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے بچے کو شفا یاب کرے گا اور اس ڈراؤنے خوابوں سے بچائے گا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم.